اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامد ومسلم ما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، عن شبابه فيما أبلاه، عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم. رواه الترمذي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. معزز و محترم سامعین اکرام، دینی اور اسلامی بھائیو، یہ دنیا کی زندگی دار العمل ہے، اللہ تعالی ہمارا حساب لینے والا ہے. ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ دنیا فنا ہو جائے گی اور ہم سب کو اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کے اپنی زندگیوں کا، اپنے مال کا، ساری چیزوں کا حساب دینا پڑے گا. اللہ رب العالمین نے سورہ لقمان میں ارشاد فرمایا: وما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ. آدم علیہ السلام سے لے کر کے قیامت تک جتنے بھی انسان پیدا ہونے والے ہیں، تمام کے بارے میں اللہ نے فرمایا: تم سب کا پیدا کرنا اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنا ہمارے نزدیک ایک شخص کی طرح، جس طرح ہم ایک شخص کو پیدا کرتے اور مارتے ہیں، ایسے سارے لوگوں کو ہم پیدا کریں گے اور زندہ بھی کریں گے مرنے کے بعد. سورہ حاقہ میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: ونفخ فی الصور نفخۃ واحدہ، اور سور میں پھونک مار دیا جائے گا تو پہاڑ کو اور زمین کو اٹھایا جائے گا اور ایک ہی چوٹ میں ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا. حملت الارض والجبال فدکت دکت واحدہ، ایک مرتبہ اللہ حکم دے گا اسرافیل علیہ السلام کو سور میں پھونک مارنے کا، اور وہ جیسے سور میں پھونک ماریں گے ساری کائنات تباہ و برباد ہو جائے گی. اور دوسری مرتبہ جب سور میں پھونک ماریں گے تو سارے لوگ اپنے قبروں سے نکل کر اپنے پروردگار کی طرف دوڑ پڑیں گے. جب سارے لوگ میدان محشر میں جمع ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ایک ایک کو بلا کر ہر انسان سے اس کی زندگی کے بارے میں، اس کے مال کے بارے میں، اس کے علم کے بارے میں سوال کرے گا. یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں میدان قیامت کے سوالوں کو بتا دیا ہے. اگر اللہ چاہتا تو سوالوں کو پوشیدہ رکھ سکتا تھا. اسلام کی جتنی بھی تعلیمات ہیں، جتنی چیزوں پر اللہ نے عمل کرنے کا حکم دیا ہے، کس کے بارے میں بھی وہ سوال کر سکتا تھا. لیکن اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اللہ نے ان سوالوں کا جو ہے تذکرہ کر دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کی، قیامت کے دن وہ سوالات کون سے ہیں جو پوچھے جائیں گے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، بیان کرتے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ابن آدم کے قدم اس کے پروردگار کے پاس سے اس وقت تک نہیں ہٹ سکیں گے جب تک پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ کر لیا جائے. وہ پانچ سوالات اگر ہمارے ذہن و دماغ میں رہیں تو ہماری مسجدیں کبھی ویران نہیں ہوں گی، قرآن کی تلاوت سے دور ہم نہیں رہیں گے، توبہ استغفار سے ہم بھاگیں گے نہیں، کیونکہ وہ سوالات بڑے اہم ہیں. آج ایک گھنٹے کا سوال اگر کوئی آدمی کرتا ہے، ہم کسی کمپنی میں کام کرتے ہیں، کسی ادارے میں کام کرتے ہیں، کہ ایک گھنٹے میں تم نے کیا کچھ کیا ہے، جواب دیتے ہوئے پسینہ آ جاتا ہے، ذمہ داری نہیں نبھا پاتے ہیں، حق نہیں ادا کر پاتے ہیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ پانچ سوالات کیے جائیں گے. ان عمر ہی فیما اپنا، 40 سال کی، 50 سال کی، 60 سال کی زندگی، پوری زندگی کا حساب دو. اگر آج ہم 40 سال کے ہو گئے تو 40 سال جو 10 سال کے بعد کی زندگی ہے، 40 سال تک تمام زندگی کی نمازوں کا حساب دو، کتنے نماز تم نے پڑھی ہے، کتنے نہیں پڑھی ہے. یہ 40 سال یا 50 سال تک ان نگاہوں سے کتنے تم نے کیا کچھ دیکھا ہے، ان انگلیوں ہاتھوں سے کیا کچھ کیا ہے، ساری چیزوں کا اللہ تعالیٰ حساب لے گا. کتنے رمضان کے روزے رکھے، کتنے چھوڑے، سب کا حساب ہوگا. عمر ہی فیما اپنا، عمر کوئی معمولی بات نہیں ہے، پوری زندگی کے بارے میں اللہ حساب لینے والا، کیونکہ اللہ نے فرما دیا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ کی ذات و ذات ہے جس نے موت اور زندگی اسی لیے بنائی ہے تاکہ آزمائے کہ تم میں اچھا عمل کرنے والا کون. اور یہ زندگی کا حساب لینے کے بعد اللہ تعالیٰ جوانی کا حساب لے گا. اللہ اکبر.
جوانی کس قدر قیمتی ہوتی ہے، اس کی گھڑیاں کس قدر خوبصورت ہوتی ہیں۔ آج لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جوانی یہ صرف گناہوں کے لیے، جوانی یہ صرف لذتوں کے حاصل کرنے کے لیے، جوانی یہ نفسانی خواہشات کی تسکین کے لیے نہیں، جوانی نیکیوں کے لیے ہے، تقوی حاصل کرنے کے لیے، پرہیزگاری حاصل کرنے کے لیے۔ جس طرح جوانی میں گناہ کرنا آسان ہے، اسی طرح نیکیوں کرنا بھی آسان ہے۔ آدمی کو طاقت ہے، باجماعت نماز ادا کر سکتا ہے، روپیہ پیسہ ہے، اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کر سکتا ہے، آدمی تندرست اور توانا ہے، حج اور عمرہ کر سکتا ہے۔ یہ ساری طاقتیں بڑھاپے میں نہیں مل سکتی، آج لوگ اس کو گناہوں میں گزار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ حساب لینے والا ہے۔ اسی لیے شاعر کہتا ہے، کر جوانی میں عبادت کاہلی اچھی نہیں، جب بڑھاپا آ گیا تو بات بن سکتی نہیں۔ اور یہ جوانی کس قدر اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ الگ سے اس کا حساب لے گا۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے قرآن مجید، یہ پوری کی پوری اللہ کی کتاب ہے، پورا قرآن اللہ کی کتاب ہے، لیکن اس قرآن مجید کے اندر جو فضل اور جو شرف اور جو مقام سورہ فاتحہ کو حاصل ہے وہ کسی صورت کو حاصل نہیں۔ یہی مقام زندگی کا ہے، زندگی میں جوانی کا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، اللہ نے فرمایا ہم نے آپ کو 7 آیتیں دی ہیں جو بار بار پڑھی جاتی ہیں، اور قرآن عظیم دیا ہے۔ دیکھیے، سورہ فاتحہ کا تذکرہ کیا اللہ نے اور قرآن کا الگ سے تذکرہ کیا۔ ایسے ہی اللہ پوری زندگی کا حساب لے گا اور جوانی کا الگ سے حساب لے گا۔ تو جس طرح سے پورے قرآن میں سورہ فاتحہ سب سے افضل ترین سورت ہے، ایسے پوری زندگی میں جوانی سب سے قیمتی گھڑیاں ہوتی ہیں۔ اسی عمر میں آدمی ڈاکٹر بنتا ہے، عالم بنتا ہے، محدث بنتا ہے، انجینئر بنتا ہے، جو بھی کارنامے انجام دینا ہوتا ہے آدمی اسی زندگی میں انجام دیتا ہے۔ تو ہمیں اس جوانی کی قدر کرنی چاہیے، یہ جوانی جانے کے بعد دوبارہ آنے والی نہیں، اور اس جوانی سے فائدہ اٹھانے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ حاصل کریں گے۔ اس کے بعد حساب ہوگا مال کا، ان مال ہی من عین اکتسبہ، مال کا حساب بڑا مشکل ہوگا، مال کہاں سے کمایا، کہاں سے کمایا، حلال طریقے سے کہ حرام طریقے سے، صحیح طریقے سے کہ غلط طریقے سے، جائز طریقے سے کہ ناجائز طریقے سے۔ آج لوگ مال کما رہے ہیں لیکن حلال حرام کی تمیز اٹھ چکی ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک زمان آئے گا کہ لوگ مال کو حاصل کریں گے لیکن ان کو پتہ نہیں رہے گا، کوئی تمیز نہیں رہے گی کہ مال حلال طریقے سے آ رہا ہے کہ حرام طریقے سے آ رہا ہے۔ بس یہی دوڑ ہے اس دور کے انسانوں کی، بس یہی دوڑ ہے اس دور کے انسانوں کی، اس کی دیوار سے اونچی میری دیوار۔ مال میں آگے بڑھ جاؤ، روپے میں آگے بڑھ جاؤ، مال کہاں سے کمایا، اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ حساب لینے والا ہے۔ اس لیے وہی لوگ کامیاب ہوں گے جو حلال طریقے سے کماتے ہیں۔ آج ہر آدمی اسی کی تعریف کرتا ہے جو مالدار ہو جائے، چاہے وہ حلال طریقے سے چاہے حرام کرے، اللہ کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں ہے حرام مال کی۔ او من اين اكتسبه وفيما انفقه، مال کو کمانا بھی اس کا بھی حساب ہوگا، اور مال گنواتے ہیں جو اس کا بھی حساب ہوگا۔ کس راستے میں تم نے خرچ کیا ہے مال کو، دین کے راستے میں، اسلام کے راستے میں، دعوت کے راستے میں، یا پان مسالے اور گٹکے اور تمباکو میں، بیڑی سگریٹ میں، اپنے مال کو کہاں ضائع کیا، کہاں پہ صرف کیا، یہ حساب بہت مشکل ہو جائے گا۔ اتنا مشکل ہو جائے گا کہ اس دن جو مالدار لوگ ہوں گے وہ آرزو کریں گے، کاش ہم غریب لوگ ہوتے تو اچھا ہوتا، چند ہزار روپے والے لوگ ہوتے تو اچھا ہوتا، کیونکہ حساب دیتے دیتے لمبا زمانہ گزر جائے گا۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن غریب لوگ، فقیر لوگ مالداروں سے 500 سال پہلے جنت میں چلے جائیں گے۔ کیا منظر ہوگا اس وقت کا جب غریب جلدی جلدی حساب دے کر جنت میں جا رہا ہوگا اور مالدار لوگ پھنسے ہوں گے، اور آج مالدار غریبوں کا مذاق اڑاتے ہیں، یہ غریب لوگوں کی کیا حیثیت، ان کا کیا ویلو، ان کا کیا مقام۔ تو زیادہ مال کمانا جس کا کوئی حساب نہ ہو، یہ بھی بہت بڑا فتنہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ مال کو فتنہ قرار دیا، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر۔ اس لیے ہمیں وہ حدیث یاد کرنی چاہیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو چیزوں کو ابن آدم بہت ناپسند کرتا ہے، ایک موت کو، جبکہ موت یہ فتنے سے جو ہے بہتر ہے، آدمی فتنے میں پڑ جائے اس سے بہتر ہے کہ وہ دنیا سے چلا جائے، اور مال کی کثرت کو انسان جو ہے، قلت کو انسان ناپسند کرتا، مال کم ہوتا تو روتا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مال کم ہوگا تو حساب بھی کم ہوگا، مال کم ہوگا تو حساب بھی کم ہوگا۔ آج ہم مال کماتے ہیں لیکن یہ نہیں سوچتے کہ حساب دینا پڑے گا۔ مال جمع کرتے ہوئے ہمیں سوچنا چاہیے کہ ایک ایک پائی کا حساب ہوگا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من نوقش عزبا، جس سے پوچھ گچھ کیا گیا، تم نے مال یہاں سے کمایا، حلال طریقے سے نہیں کمایا، حرام طریقے سے کیوں کمایا، جس سے کیوں کا سوال ہوگا، اس کی کوئی مجال ہی نہیں کہ وہ کامیاب ہو جائے۔
اللہ جسے کیوں کا سوال کر لیا تم نے، حرام طریقے سے کیوں کمایا؟ آج بولتے ہیں پیٹ نہیں بھرتا اس لیے حرام طریقے سے کما رہے ہیں، بچوں کی تعلیم نہیں ہوتی اس لیے حرام طریقے سے کما رہے ہیں، لوگ ہم سے آگے بڑھ گئے اس لیے حرام طریقے سے کما رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے کوئی بہانہ نہیں چلنے والا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہماری تمام چیزوں سے باخبر ہے، سینے کے بھیدوں کو جاننے والا ہے۔ اگر ایک بیٹا سامان لانے کے لیے بازار جاتا ہے اور 100 روپے میں سے 10 روپے چھپا لیتا ہے، باپ کو نہیں معلوم پڑتا، لیکن اللہ کو سب معلوم ہے، کتنے لاکھ کتنے کروڑ کہاں کہاں جمع کر کے تم نے رکھا ہے اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کیا، گناہوں میں عیاشی میں گزار رہے ہو، صرف کر رہے ہو، سب اللہ رب العالمین جانتا ہے۔ مال کہاں سے کمایا اس کا بھی اللہ حساب لینے والا ہے، اور کہاں پہ خرچ کیا اس کا بھی حساب لینے والا ہے۔ اور آخری سوال ہے علم کے بارے میں، علم جو حاصل کرتے اس پر عمل کتنا کیا؟ بہت سارے جاہل لوگ بولتے ہیں، کہتے ہیں جاہل لوگ کہ مولانا ہم علم اسی لیے حاصل نہیں کرتے کہ عمل کرنا پڑے گا۔ ان بدبختوں کو بتاؤ کہ اللہ نے سورۃ الاعراف میں ارشاد فرمایا وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، ہم نے بہت سارے جناتوں کو انسانوں کو پیدا کیا ہے جہنم کے لیے، وہ جہنم میں جانے والے کون لوگ؟ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، دل ہیں سمجھتے نہیں، أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، آنکھیں ہیں لیکن نہیں دیکھتے ان سے، آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، کان ہیں سنتے نہیں، أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ، یہ تو چوپایوں کی طرح ہیں، یہی وہ تو لوگ ہوں گے جو بیان سننے کے لیے نہیں آتے ہیں، یہی تو لوگ ہوں گے جو قرآن نہیں پڑھتے ہیں، یہی تو ہوں گے جو قرآن و سنت کا علم نہیں حاصل کرتے، بولتے ہیں عمل کرنا پڑے گا۔ اللہ نے فرمایا کان ہے سنتے نہیں ہے، آنکھ ہیں دیکھتے نہیں ہے، دل ہے سمجھتے نہیں ہے۔ سورہ ملک میں اللہ نے فرمایا لو کنا نسمع و ناقل ما کنا فی اصحاب السعیر، اگر ہم سننے والے اور سمجھنے والے ہوتے تو آج جہنم میں نہ ہوتے۔ بہت سارے لوگ ایسا بہانہ کر کے پروگرام کا جو ہے بائیکاٹ کر دیتے ہیں، فلاں مولانا آئیں گے تو بیان سنیں گے، ان کا انداز بڑا اچھا ہے، اسلوب اچھا ہے، ان کی تقریر میں بڑا مزہ آتا ہے۔ یہ مزہ آنے کے لیے تقریر نہیں سننا چاہیے، عمل کرنے کے لیے سننا چاہیے، کیونکہ جو کچھ ہمارے ذہن و دماغ میں علم مل رہا ہے ایک عالم کے ذریعہ، چاہے وہ اچھے انداز سے بولنے والا ہو، چاہے ہم کو اس کا انداز پسند نہ ہو، اللہ تو حساب لینے والا ہے نا۔ یہ نہیں ہے کہ فلاں مولانا کی تقریر سنی تھی اس کا حساب ہوگا، فلاں کی مولانا کی تقریر سنی تھی اس کا حساب نہیں ہوگا، اس کا انداز اچھا تھا اچھا اس کا حساب ہوگا، اور جس کا انداز اچھا نہیں تھا اس کا حساب اچھا نہیں، ایسا نہیں۔ جو بھی علم حاصل کرتے ہیں اس پر ہم کو عمل کرنا چاہیے، اس کا اللہ کی بارگاہ میں حساب دینا ہے، اور یہ بہانہ نہیں بنانا چاہیے کہ ہم اگر علم حاصل کرنے کے کریں گے تو ہم کو عمل کرنا پڑے گا، کیونکہ علم کے بغیر ہدایت نہیں ملتی، علم کے بغیر آدمی کے دل میں عمل کا جذبہ پیدا نہیں ہوتا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں قیامت کے ان 5 سوالوں کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما، ان سوالوں کو حل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں ایسے عمل کی توفیق عطا فرما کہ اپنی زندگی کے حساب میں بھی کامیاب ہو جائیں، جوانی کے حساب میں بھی کامیاب ہو جائیں، مال کہاں سے کمایا اس سوال کے جواب میں بھی کامیاب ہو جائیں، کہاں خرچ کیا اس میں بھی کامیاب ہو جائیں۔ اے اللہ ہمیں حلال مال کمانے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، اس جذبے کے ساتھ کہ ہم عمل کریں، متقی اور پرہیزگار بن جائیں۔ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کی زندگی میں تقوی اور پرہیزگاری پیدا فرما، دنیا میں جب تک بھی ہم زندگی گزاریں، دنیا میں جب تک باحیات رہیں، اے اللہ اپنے فضل و رحمت سے ہمیں فتنوں سے بچا، ہمیں ایمان پر قائم رکھ، اور ہم تمام مسلمانوں کو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما، آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔